अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मैं मरूंगा ना तो ही चैन आएगा तुमको। तंग आ गया हूँ अम्मा, तुम मुझे मार के छोड़ोगी। मैंने मसाला भूनकर अभी उसके अंदर गोश्त डाला ही था कि पड़ोस से ऊंचा ऊंचा बोलने की आवाज़ें आने लगी। ये आवाज़ें हमारे पड़ोस से तकरीबन हर दूसरे दिन आती थीं। मैंने गोश्त को भूनना शुरू किया और साथ साथ पानी का छींटा भी डालती जा रही थी। तेज़ गर्म बर्तन पर पानी पड़ने से अचानक तेज़ आवाज़ उठती और फिर धीमी पड़ जाती, मगर पड़ोस के झगड़े की आवाज़ें धीमी पड़ने की बजाय तेज़ से तेज़ तर होती जा रही थीं। मैंने हंडिया के नीचे आंच हल्की की और ढक्कन ढांप कर सहन में आ गई। सारे सहन में धूप फैली हुई थी। जलते सहन से गुजरकर मैं दीवार तक पहुंची और दीवार के दरमियान की दर्ज से आंख लगाकर हमसायों के घर का नज़ारा करने लगी। अगरचे ये एक मायूब अमल है, लेकिन आपा ज़ैनब जानती थी, इसलिए मुझे कभी मायूब नहीं लगा। इस वक्त भी आपा ज़ैनब का बेटा ऊंचा ऊंचा बोल रहा था और इस तरह बोलते हुए उसकी गर्दन की रगें फूल रही थीं, मुंह से कफ उड़ रहा था। आपा ज़ैनब पूरे सहन में कहीं नज़र नहीं आ रही थी। मैं किचन में आ गई और हंडिया हिलाकर धनिया और हरी मिर्चें काटने लगी जो सालन में डालना थी। अभी ये काम मुकम्मल भी ना हुआ था कि मोटरसाइकिल की आवाज़ आई और उसके साथ ही अमन का परचम लहरा उठा, क्योंकि आपा ज़ैनब का बेटा इरफान अपनी माँ से लड़ झगड़ कर दुकान पे चला गया था। मैंने घड़ी देखी जो 11:15 बजा रही थी। चूल्हे का बर्नर बंद करके मैं कमरे में चली आई। जुलाई की इस जलती दोपहर में पंखे की हवा भी रहमत मालूम होती है। मेरे दोनों बच्चे ट्यूशन पढ़ने के बाद अपनी फूफो के घर चले गए थे, जो पिछली गली में ही रिहाइश पजीर थी, और उन्होंने 12 बजे तक वापस आना था। पसीना खुश्क करने के बाद मैंने वॉशरूम का रुख किया और जी भर के नहाने के बाद जब ड्रेसिंग रूम में आई तो 12 बजने में सिर्फ 15 मिनट बाकी थे। मैंने भी पहली रोटी तवे पे डाली ही थी कि बाहर के दरवाजे की घंटी बजी। बच्चे आ गए थे। उन्हें खाना खिलाने के बाद मैंने उनकी सारे दिन की रुदात सुनी और फिर 1.5 घंटे तक वो सो गए। गर्मियों की छुट्टियों में मेरा यही मामूल होता था कि बच्चों को अजानों के वक्त उठा देती, वो नमाज के बाद अपना होमवर्क करते, नाश्ते करने के बाद ट्यूशन चले जाते। अशर के ऑफिस का भी वही टाइम था, वो बच्चों को छोड़ के खुद ऑफिस चले जाते। उनके जाने के बाद मैं पूरा घर समेटती, सफाइयाँ करती, खाना तैयार करके 12 बजे तक फारिग हो जाती। फिर खाना खाने के बाद बच्चों को सुला देती। बच्चे भरपूर नींद लेने के बाद सरे शाम उठते तो ताज़ा दम होते, खेलते कूदते टीवी देखते। मैं भी उनके साथ हर सरगर्मी में शरीक होती। इसी तरह सारा दिन गुजर जाता। मैंने अपने दोनों बच्चों की तरफ देखा और मुस्कुरा दी। माँ बन जाने के बाद औरत अपने रोज़मर्रा के काम भी बच्चों के टाइम टेबल को मलहूज रख के करती है। मैंने मुस्कुराते हुए अपने बेटे और बेटी की पेशानी चूमी और वज़ू के लिए उठ गई। ज़ोहर की नमाज अदा करने के बाद मैं बच्चों के साथ लेटने ही लगी थी कि एक ख्याल ने मुझे चौंका दिया। स्लीपर पैरों में डालकर वापस सहन की तरफ भागी और उसी दर्द से देखा, सारा सहन खाली पड़ा था। मैं परेशान सी वापस लौट आई। दिल चाह रहा था कि ज़ैनब पापा की तरफ जाऊं, मगर बच्चे सो रहे थे, उन्हें अकेले छोड़कर जाना मुनासिब न था। लिहाजा मैं भी उन्हीं के साथ लेट गई और ज़ैनब पापा के बारे में सोचने लगी। माजी के कई दरीचे खुलते चले गए। तकरीबन 8 साल पहले अशर ने यह घर खरीदा था। उस वक्त मेरी गोद में सिर्फ हानिया थी। मेरी ससुराल का घर छोटा था और अफराद ज़्यादा, लिहाजा देवर की शादी के बाद मेरी सास ने कहा था, अशर और उस्मा तुम लोग अलग घर ले लो। जिस दिन हम इस घर में शिफ्ट हुए, हमारा खाना आपा ज़ैनब की तरफ से आया। बहुत हंसमुख मिलनसार खातून थी। ज़ैनब आपा भी यही कहा करती थी, उस्मा तुम्हारे साथ वाले घर में आने से तो मुझे ऐसा लगता है मेरा मेका मेरे साथ आकर बस गया, कैसी अपनायत है। बहुत मिलनसार खातून थी आपा। अजहर की पैदाइश पर उन्होंने मेरा बहुत साथ दिया। हर रोज़ मेरी खैरियत दरियाफ्त करने के लिए आती। तभी मुझे पता चला उनके शोहर के इंतकाल को 2 साल हो चुके हैं। एक बेटा और एक बेटी है। बेटी एफए की तालिबा और आपा खुद रिटायर्ड स्कूल टीचर थी।
ریٹائر ہونے پر جو رقم انہیں ملی اس سے انہوں نے بیٹے کو درمیانے درجے کے کریانے کی ایک دکان کھلوا دی اور کچھ رقم گھر کی مرمت پہ اٹھ گئی۔ بیٹے کی دکان اتنی تو چل رہی تھی کہ آرام سے گزر بسر ہو رہی تھی۔ میں میکے سے دور تھی، اس لیے آپا زینب کو ہی اپنی سہیلی بنا لیا اور ہر چھوٹا موٹا دکھ سکھ ان سے بانٹنے لگی۔ اگر کوئی بچہ بیمار ہوتا تو زینب آپا میرے ساتھ بچے کو لیے ڈاکٹر کے پاس دوڑتی۔ کسی چیز کی اچانک ضرورت پڑ جانے پر زینب آپا حاضر، یہاں تک کہ کبھی بے وقت چینی پتی پیاز ختم ہو جاتا تو زینب آپا کا گھر حاضر ہوتا۔ سسرال والوں کی دعوت ہے تو آپا کو گھر بلوا لو، 2 ڈشز وہ بنا دیں گی۔ غرض یہ کہ وہ ہمیشہ میرے کام آئی، مگر انہیں مجھ سے کوئی ضرورت کبھی نہ پڑی۔ مگر یہ تو چند سال پہلے کی بات تھی جب اظہر پیدا ہوا تھا، اب تو وہ 6 سال کا بچہ اور نرسری کا اسٹوڈنٹ تھا۔ آپا زینب کی بیٹی فاخرہ بہت پیاری، نیک اور سلجھی ہوئی بچی تھی۔ وہ بہت اچھی آرٹسٹ بھی تھی، اس کی مہارت کے کئی نمونے تو میں نے خود دیکھے تھے۔ زینب آپا کا گھرانہ ہر طرح سے خوش تھا۔ پھر زینب آپا نے اپنے بیٹے کی منگنی کر دی۔ دور پرے کی رشتہ دار تھی، لڑکی تھی بھی پڑھی لکھی، اچھی شکل و صورت کی مالک تھی، خاندان اچھا تھا اور یہ رشتہ کروانے والی آپا کی سگی بہن تھی، لہٰذا 1 سال کے اندر اندر آپا ساس بن گئی۔ آپا بہت خوش تھیں کہ ایک فرد سے سبکدوش ہوئیں۔ عرفان کی شادی کے کچھ ہی دن کے بعد آپا کے گھر سے چھوٹی چھوٹی لڑائیوں کی آوازیں آنے لگیں۔ میں نے آپا سے پوچھا تو وہ ٹال گئی، لیکن ایسی باتیں کہاں چھپتی ہیں۔ ادھر عرفان کی بیگم اس کے کان بھر کے میکے روانہ ہوتی، ادھر گھر میں ایک محاذ کھل جاتا۔ عرفان شکایتوں کی پٹاری کھولتا چلا جاتا اور آپا کی آنکھوں سے آنسوؤں کا سمندر رواں ہو جاتا۔ وہ الزامات لگاتا اور آپا ایک لفظ اپنی صفائی میں نہ کہہ پاتی۔ جب تک فاخرہ کی شادی نہ ہوئی تھی وہ کسی نہ کسی بات کا جواب دے دیتی، دلائل دیتی اور اپنی ماں کو بے گناہ ثابت کر دیتی۔ مگر چند سال پہلے فاخرہ کی بھی شادی ہو گئی، اب آپا اس محاذ پہ تنہا رہ گئی تھی۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے آپا کے ہاں پہلا پوتا ہوا تھا، چونکہ گھر کا سارا خرچ عرفان اور اس کی بیوی چلاتے تھے، لہٰذا آپا کے پاس 1 روپیہ نہ تھا۔ اس روز عرفان جب ہسپتال سے گھر آیا تو ماں کے سامنے رونے لگا۔ نعیمہ یعنی عرفان کی دلہن کا بڑا آپریشن ہوا تھا، پیسے کم پڑ گئے تھے، تقریباً مزید 12,000 روپے کی ضرورت تھی۔ زندگی میں اس روز پہلی بار آپا نے میرے سامنے دستے سوال دراز کیا اور میں انکار نہ کر سکی۔ میں نے اپنی ساری جمع پونجی جو 9,520 روپے تھی ایمانداری سے آپا کے حوالے کر دی۔ باقی پیسوں کے لیے فاخرہ نے اپنی پینٹنگز جو اس نے نمائش کے لیے تیار کی تھیں 300 میں اپنی ایک کلاس والوں کو بیچی اور 12,000 کی وہ رقم عرفان کے حوالے کی تاکہ وہ نعیمہ کو چھٹی دلوا کے گھر لا سکے۔ آپا تو پائی پائی کے لیے بیٹے اور بہو کی محتاج ہو چکی تھی۔ جب کچھ عرصے بعد آپا نے عرفان سے ان پیسوں کا مطالبہ کیا تو ایک نئی جنگ شروع ہو گئی۔ بس کریں اماں یہ ڈرامے بازیاں، میں جانتا نہیں کہ آپ نے کتنے پیسے جوڑ رکھے ہیں۔ یہاں میں نے رقم مانگی، وہاں اگلے ہی دن آپ نے میرے ہاتھ میں رکھ دی۔ میں کیا اتنا غریب ہوں کہ اتنے سے پیسے نہ ہوں میرے پاس؟ میں نے نعیمہ کی بات مان لی اور آپ کو آزما لیا، ورنہ میں بولا تو مفت میں مارا جاتا۔ عرفان نے بڑے غصے سے ماں کو کہا، تو کیا سمجھتا ہے میں تجھ سے رقم چھپاتی ہوں اپنی اولاد سے؟ ارے میں نے ساتھ والی عظمیٰ بیٹی سے ادھار پیسے لیے تھے، جا پوچھ لے اس سے، اور کچھ پیسے تیری بہن نے اپنی بنائی ہوئی تصویریں بیچ کر دیے ہیں۔ تو بس 9,500 دے دے، میں عظمیٰ کو لوٹا دوں۔ فاخرہ کی خیر ہے، گھر کی بات ہے۔ آپا نے لجاجت سے کہا۔ واہ واہ، سن لو بات بڑھیا کی، کوئی ایک زبان ہے کہ نہیں؟ آپا کی پڑھی لکھی بہو اپنی جہالت کا ثبوت دینے کے لیے میدان میں اتر آئی۔ کبھی کہتی ہیں ادھار لیے ہیں، کبھی کہتی ہیں بہن نے دیے ہیں۔ ارے کیسی ماں ہے آپ؟ قیامت کی نشانی ہے، قیامت کی نشانی۔ جس بیٹے نے ساری عمر کما کے کھلایا اسی سے حساب کتاب، اسی کو نوچ کھسوٹ کر کھا رہی ہے۔ ارے تو سگی ہے یا سوتیلی؟ نعیمہ نے آپا کی ممتا پر انگلی اٹھائی تھی۔ آپا جہاں کی تہاں رہ گئیں۔ اماں مت ذلیل کروایا کرو مجھے بیوی کے سامنے بھی، کیا سوچے گی وہ، کیسی ہے میری ماں؟ عرفان نے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ آپا کی زبان جیسے گنگ ہو گئی، مگر آنسوؤں کو راستہ مل گیا تھا۔ ان کے کانپتے وجود پر ایک نرم اور کمزور ہاتھ آ کر ٹھہر گیا۔
آپا نے اپنی بیٹی کو سینے سے لگا لیا. انہیں آج پتہ چلا تھا کہ بیوگی کسے کہتے ہیں. پھر تو یہ معمول بن گیا. آپا خاموش رہتی. نعیمہ کے منہ میں جو آتا بکے چلی جاتی. اس کی طرفداری کے لیے شوہر موجود ہوتا تھا، مگر آپا بنا شوہر صاحباں اور چھت کے بے بس نظروں سے بیٹے کو تکے جاتی. کبھی کبھار فاخرہ پلٹ کے جواب دے دیتی. عرفان کے ساتھ ہوئے اس مارکے کے بعد آپا نے چند روز میں اپنی بالیاں بیچی اور میرے پیسے مجھے لوٹا دیے. مجھے پتہ چلا تو میں ان سے بہت ناراض ہوئی، مگر انہوں نے میری ایک نہ سنی. فاخرہ نے بھی آنے والے دنوں میں اپنی تصویروں کی ایک کامیاب نمائش کی. اب فاخرہ خود بھی کمانے لگی تو آپا کا ہاتھ ذرا کھلا تھا. آپا کی بہن نے اپنے بیٹے سہیل کے لیے فاخرہ کا رشتہ مانگا تو آپا نے بھی ایک لمحے کی تاخیر نہ کی اور 2 ماہ کے بعد فاخرہ کا نکاح طے پا گیا. اب جہیز کا مسئلہ سامنے تھا. عرفان نے ایک بھی پیسہ دینے سے انکار کر دیا، مگر آپا نے بیٹی تو بیاہنی تھی، لہٰذا مکان کو بیچ دینے کا فیصلہ کیا گیا. یہ ڈائن ہمیں اس گھر سے نکالے گی. ارے تو نکل، تیری بیٹی نکلے اس گھر سے. کافر ہے تیری بیٹی، کافر. تصویریں بناتی ہے، بت گیری کرتی ہے، ڈالے گی ان میں جان قیامت کے دن. یہ نعیمہ تھی، اور جس روز آپا کے گھر سے یہ آوازیں بلند ہوئی، سارے محلے نے گلی میں نکل کر یہ 1 ویمن شو سنا. چونکہ گھر کے دروازے بند تھے ورنہ دیکھ بھی لیتے، مگر واحد میں تھی عینی شاہد جس نے اس کا نظارہ بھی کیا. جی ہاں، اسی ٹوٹی ہوئی درد سے جو 2005 کے زلزلے کی وجہ سے بن گئی تھی اور اب کافی چوڑا شگاف بن چکا تھا، مگر اس کو ٹھیک کروانے کی دونوں گھروں نے ہی ضرورت نہ سمجھی. عرفان بھی دکان سے گھر آیا اور بیوی کو چپ کروایا، مگر مدھم مدھم آوازیں رات تک آتی رہیں. رات کے 10 بجے ہوں گے جب میرے گھر کا دروازہ زور زور سے بجنے لگا. یا الہی خیر. اشر نے دروازہ کھولا تو زینب آپا سامنے کھڑی تھی، بے حال پریشان کے پیروں میں جوتا نہیں اور سر پہ دوپٹہ نہیں. اشر بیٹا، میری فاخرہ. ٹوٹے پھوٹے الفاظ ساری کہانی سنا رہے تھے. میں آپا کے ساتھ ان کے گھر آئی. فاخرہ بے ہوش پڑی تھی. ہم نے اسے گاڑی میں ڈالا. یہ سزوکی پچھلے ہفتے ہی اشر کو آفس کی طرف سے ملی تھی. ہم سب ہسپتال پہنچے. بچوں کو میں نے ان کی پھپھو کے گھر چھوڑا. فاخرہ کو نروس بریک ڈاؤن ہوا تھا. آپا کی بہو نعیمہ لڑ جھگڑ کے گھر چھوڑ کے چلی گئی تھی. عرفان اسے منانے کے لیے اس کے پیچھے بھاگا. قیامت جیسی وہ رات گزارنے کے بعد صبح فاخرہ کو ہوش آ گیا. آپا کی بہن کو جھگڑے کا پتہ چلا تو بہت پشیمان ہوئی. انہوں نے جہیز دینے سے صاف انکار کر دیا اور پھر ہسپتال میں ہی فاخرہ اور سہیل کا نکاح ہوا. آپا نے اپنا گھر بیٹے کے نام کر دیا اور اپنی ماں کی 2 سونے کی چوڑیاں پہن کر فاخرہ، آپا زینب کی اکلوتی بیٹی اور عرفان کی اکلوتی بہن، اپنے میکے سے سسرال رخصت ہوئی. 1 سال کے بعد عرفان نے بڑا سا جنرل سٹور بنا لیا. گھر میں ہن برسنے لگا، مگر روز روز کے یہ لڑائی جھگڑے ختم نہ ہوئے. عرفان کی بیوی میکے چلی جاتی تو وہ گھر میں کچھ خرچ نہ دیتا، خود باہر سے کھانا کھاتا اور ماں کیا کھاتی ہے اس بات کی اسے کوئی فکر نہ ہوتی. آپا زینب میرے گھر آ کر میری ہی سلائی مشین پر میرے اور بچوں کے کپڑے سلائی کر دیتی اور میں انہیں اس کی اجرت دیتی جسے وہ مشکل وقت میں خرچ کرتی. زینب آپا بہت خوددار تھیں، یا تو وہ محنت کی اجرت لیتی یا ادھار. میں نے کئی بار کہا کہ میرے بچوں کو پڑھا دیا کریں، مگر ٹال جاتی. ایک مرتبہ میرے بہت اصرار پہ کہنے لگی، میں اپنے بیٹے کو تو علم اور اچھی تربیت نہ دے سکی، تو عظمیٰ بتاؤ تمہارے بچوں کو میں کیا سکھاؤں گی؟ میں تو ایک ایسی عورت ہوں جو دنیا میں ہی ہار گئی، سب ہار گئی. میں تو ایک ناکام ماں ہوں. میں خاموشی رہ گئی. میں نے کئی بار آپا کی مدد کرنے کی کوشش بھی کی، مگر انہوں نے مجھے یہ کہہ کے روک دیا کہ مائیں بیٹیوں سے لیتی نہیں بلکہ دیتی ہیں. آج بھی یقیناً یہی کچھ ہوا تھا. نعیمہ میکے گئی ہوئی تھی. اب تو اس کی گود میں ایک اور بیٹا آ چکا تھا. اس کے گھمنڈ میں مزید اضافہ ہو چکا تھا. نعیمہ کے جانے کے بعد پھر شکایتوں کا دفتر کھلا ہوگا اور ہر غلطی، ہر خطا زینب آپا کا مقدر ٹھہری ہوگی. میں نے آنکھ کھولی، گھڑی 4 بجا رہی تھی. بچے اٹھ رہے تھے. میں نے ان کا منہ دھلوایا، دودھ سوڈا بنا کے پلایا اور ہوم ورک کرنے کا کہہ کر دروازے کو لاک لگا کر زینب آپا کی طرف چلی آئی. وہ اندر بیٹھی رو رہی تھی. 4-5 گھنٹے رونے کی وجہ سے ان کی آنکھیں سوج چکی تھی.
मुझे देखा तो लपक कर मेरी तरफ आई। तूने सुना उस्मा, कहता है मैं मरूंगा तो चैन आएगा। तू ही बता उस्मा, मेरा क्या कसूर। वो मेरे साथ लग के बिलक बिलक के रोने लगी तो मैंने उन्हें बेड पे बिठाया, आंसू पोंछे, ठंडा पानी पिलाया और उनके हाथ में अपने हाथ ले लिए। मैं आपसे हमेशा कहती हूँ, मैं समझाती हूँ इरफान को, वो मुझे बड़ी बहन समझता है, आप कहें तो अशर उससे बात करें। मैंने कहा नहीं, अब इसकी कोई ज़रूरत नहीं रही। वो अजीब से लहजे में बोली तो मैं खामोश हो गई। असर की अजान की आवाज़ आ रही थी। मैंने उन्हें उठाया, वज़ू करवाया और ख़ुद भी वज़ू किया। उनके साथ असर की नमाज़ पढ़ी, अपने घर से खाना ला के उन्हें खिलाया और उन्हें आराम की ताकीद करके घर लौट आई। अगली सुबह भी वही रूटीन रही जो रोज़ की थी। बच्चे ट्यूशन से वापसी पर टीवी देख रहे थे और मैं सालन बना रही थी जब रोने की आवाज़ से मैं चौंकी। यह आवाज़ तो इरफान की थी। मैं दर्स की तरफ भागी। अनहोनी का एहसास मुझे अंदर से काट रहा था। आपा ज़ैनब सारे दुखों से निजात पा गई। उन्होंने सही कहा था, अब इरफान को समझाने की ज़रूरत नहीं रही थी। फाखरा अपनी बड़ी सी गाड़ी में बैठ के माँ की आखिरी रसूमात अदा करने आई। दरअसल वो अब मुल्क की मायानाज फैशन डिज़ाइनर्स में शुमार होने लगी थी। उससे पहले चंद डिज़ाइनर्स ने ही इतनी शोहरत हासिल की थी। उसकी माँ की दुआओं ने उसे इस मुकाम तक पहुंचा दिया था। इधर ज़ैनब आपा का जनाजा उठा और उधर फाखरा ने इस घर की दहलीज से कदम निकाला तो फिर कभी मुड़कर इस घर की दहलीज पे दोबारा कदम न रखा, मगर मुझसे या मेरे बच्चों से मिलने अक्सर आती थी। और फिर वक्त कुछ आगे बढ़ा। वो जुलाई की वैसी ही गर्म दोपहर थी। मैंने मसाला भून के गोश्त डाला तो कुछ याद आया। बच्चे आज भी अपनी फूफो के घर गए हुए थे। ज़ैनब पापा को फोत हुए 1 साल बीत चुका था। मेरी आंखों से आंसू जारी हो गए। 1 साल पहले की ऐसी ही एक दोपहर पूरी जुज़ियात के साथ याद आ गई। इसी असना में हमसाये के घर से आवाज़ें बुलंद होना शुरू हुई, मगर ये क्या? इरफान की बजाय नईमा के चीखने की आवाज़ें। मैंने आंच हल्की की और दीवार की उस दर्ज की तरफ भागी। इरफान के साथ एक 25-26 साल की खुश शक्ल खातून खड़ी थी। लिबास और मेकअप से नई दुल्हन लग रही थी। दूसरी तरफ नईमा चीख रही थी। सोतन के अल्फाज के अलावा मुझे किसी बात की समझ नहीं आ रही थी। नईमा के गले की रगें फूल रही थीं। उसके मुंह से कफ उड़ रहा था। आंखों से आंसू बह रहे थे। बस बंद करो अपनी ये बकवास। क्या जुल्म हो गया तुम पर? हाँ बोलो, जुल्म तुमने किया है मुझ पे, मेरी माँ पे और मेरी बहन पे। इरफान चिंघाड़ा। मैंने अपनी माँ को फाकों से मारने में कोई कसर नहीं छोड़ी। उसके खलूस, उसकी मोहब्बत पे शक किया, उसे धुतकारा। जब उसे मेरी ज़रूरत थी मैंने उसे बेअमान कर दिया, उसे बेसहारा छोड़ दिया, उसकी खिदमतों और मोहब्बतों को फरामोश कर दिया। बाप के इंतकाल पर जिस छोटी बहन के सर पे हाथ रखते हुए मैंने अपने दिल में वैसी ही शफकत महसूस की जैसी बाप बेटी के लिए करता है, उस बहन को फकीरों की तरह रुखसत कर दिया। मेरी वजह से वो मौत की दहलीज तक जा पहुंची। तुम मुझे पटियां पढ़ाती रही कि वो मेरे टुकड़ों पे पलती हैं और मैं भूल गया कि मैं तो खुद उसका टुकड़ा हूँ, अपनी उस माँ के जिगर का टुकड़ा, और मेरी बहन उसी वजूद का दूसरा टुकड़ा। मेरी माँ ने हमें मोहब्बत से जोड़कर एक किया था और तुमने हमें फिर टुकड़ों में बांट दिया। मेरी बहन मेरी शक्ल तक देखना गवारा नहीं करती। मेरी माँ के मरने के बाद उसने मेरी चौखट पे कभी कदम नहीं रखा। तुम्हारी तरफ देखता हूँ तो मरने को दिल चाहता है। 1 साल तुम्हें बर्दाश्त करने की मैंने भरपूर कोशिश की है, मगर अब नहीं। मैं अपनी माँ के वो आखिरी अल्फाज नहीं भूल सकता जो उसने मेरा हाथ पकड़ के कहे थे। इरफान बेटा, रब की कसम मैंने तुमसे बहुत मोहब्बत की है, फिर भी अगर मुझसे कोई गलती हो गई हो तो मुझे माफ़ कर देना। और फिर मेरी माँ अल्लाह को प्यारी हो गई। मेरा दिल जैसे गम से फटने लगा और आंखों से आंसू बहने लगे। इरफान भी रो रहा था, मगर आज ना तो उसके मुंह से कफ उड़ रहा था और ना ही रगें फूल रही थी। ये मेरी बीवी है, अब इस घर में ये रहेगी। तुम यहाँ से जा सकती हो, रहना चाहो तो रहती रहो। इरफान ने बेदर्दी से कहा। मैं बेटों की माँ हूँ, तुम इतनी आसानी से नहीं निकाल सकते मुझे। नईमा की मगरूर आवाज़ उभरी।
میری ماں بھی ایک بیٹے کی ماں تھی اور اسی جرم کی سزا بھگتی ہے اس نے۔ تم تو 2 بیٹوں کی ماں ہو، تمہاری سزا تو دگنی ہونی چاہیے، عرفان نے کہا۔ پاگل ہو گئے ہو تم، نعیمہ چیخی اور عرفان کا گریبان پکڑ کے اسے مارنے لگی۔ چلی جاؤ یہاں سے، ورنہ میں 3 حرف بھیج کے دفع کر دوں گا تمہیں۔ عرفان کی دھمکی کام کر گئی، نعیمہ کمرے میں چلی گئی۔ عرفان اپنی نئی بیوی کے ساتھ آپا زینب کے کمرے میں آ گیا اور میں نے واپس کچن کی طرف دوڑ لگائی۔ ایسا نہیں تھا کہ بات یہاں ختم ہو گئی تھی، نعیمہ اور عرفان کے جھگڑے ختم ہو گئے تھے، بلکہ آج بھی اس گھر سے اسی طرح لڑائی جھگڑوں کی آوازیں آتی ہیں۔ عرفان اسی طرح رگیں پھلا کے کف اڑاتا ہے۔ فرق اتنا ہے کہ آپا زینب کی جگہ اب نعیمہ نے لے لی ہے۔ وہ آپا زینب کی طرح آنکھوں میں آنسو بھرے خاموشی سے سب سنتی رہتی ہے اور سہنے پہ مجبور ہے۔ کہا جاتا ہے، عام طور پر غلط بھی ہو سکتا ہے، لیکن میں نے تو یہ سنا ہے اور پھر سچ ہوتے بھی دیکھا ہے کہ جو اپنی ماں کا نہیں ہوا وہ بیوی کا کیا سگا ہوگا۔ ہو سکتا ہے یہ غلط ہو، لیکن میں نے تو اس مثال کو اپنی آنکھوں کے سامنے سچ ہوتے دیکھا ہے۔